علي ولي الله ظالم دہشت گرد سنو ہم تم کو سنانے آئے ہیں ہم ملت اسلامیہ کی غیرت کو جگانے آئے ہیں ہم لوگ سے درجے والے نہیں یہ تم کو بتانے آئے ہیں ہم آپ درجے والے یہ تم کو جتانے جتنا دباتے جاؤ گے ہم اتنا ابھرتے جائیں گے نہلاؤ گے جتنا خون میں ہمیں ہم اتنا نکھرتے جائیں گے تم جتنا بگاڑو گے ہم کو ہم اور سنورتے جائیں گے یہ سوچنا بھی تم مت ہرگز ہم تم سے ڈرتے جائیں گے عاشور کے دن جو مار گئے وہ مرے نہیں وہ زندہ ہے وہ ماتم دستے والے تھے تاریخ میں وہ تابندہ ہے جس جس نے بھی ان کو مارا ہے ملعون وہ ابن زندہ ہے ان سب نے شہادت پائی ہے ہر دور میں وہ پائندہ ہے سن لو کیا ختم ہمیں تم کر دو گے جتنا بھی ہمیں تم مارو گے ہر گام پہ ہم کو دیکھو گے ہم آگے بڑھتے جائیں گے جتنا بھی ہم کو روکو گے تم آج رلاتے ہو ہم کو کل دیکھنا تم بھی رو گے بھی زندہ رہتے ہیں قربان ہم ہوتے ہیں دین پر یہ موت ہماری افضل ہے کیا اس سے بلا ہوگی بڑھ کر ہم جام شہادت پیتے ہیں قسمت میں ہماری ہے کوثر ذلت سے مگر تو مرتا ہے ظالم کے مقدر میں ہے سقر یزیدی لشکر سے ہر بن کے آج بھی گھر نکلے وہ ہر کی طرح بن جائے گا بچ جائے گا پھر وہ دوزخ سے کھل جائیں گے ایک دم اس کے لیے جنت کے سارے دروازے ورنہ وہ عمر بن سعد ہے لالچ میں پڑا تھا دوزر کے تباہ حیدر نے ہے
ہے پڑھا احسان یہ حسینی ترانہ ہے یہ ایک حقیقت ہے لوگوں تم مت یہ سمجھنا فسانہ ہے جو کر وہ بلا میں ظلم ہوا دنیا کو یہی تو بتانا ہے ہر گام پہ ظالم چہروں کو ہر سمت ہمیں دکھلانا ہے